کی زبان پر ایک لفظ آیا، یا رب محمد انصر امت، اے رب محمد امت محمد کی مدد فرما. جب راضی تھا تو دو بول ہی کافی تھے. 30 لاکھ آدمی بیت اللہ کا پردہ پکڑ کے روتے ہیں 29 کی رات کو، امام کعبہ 1 گھنٹہ دعا کرا رو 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 حلقان ہوتا ہے، پیچھے 30 لاکھ آدمی آمین کہتے ہوئے رو رو حلقان. آسمان کے دروازے نہیں کھل رہے، آسمان کے دروازے نہیں کھل رہے. اللہ کو تو ایک پکارے تو عرش میں ہلچل ہو جاتا، آسمان کے دروازے کھڑکھڑانے لگتے. ابو مالکہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ڈاکو نے پکڑا اور قتل کرنے لگا، انہوں نے کہا یا ارحم الراحمین. اس نے تلوار اٹھائی، کہا یا ارحم الراحمین. وہ وار کرنے لگا، کہا یا ارحم الراحمین. ایک دم ایک گھوڑ سوار سامنے آیا اور اس نے نیزہ مارا اور ڈاکو نیچے گرا، اس کے جسم کو آگ لگ گئی اور جل کے راک ہو گیا. تو ابو مالکہ نے پوچھا کون؟ میں چوتھے آسمان کا فرشتہ. جب تم نے پہلی دفعہ کہا یا ارحم الراحمین تو ساتوں آسمان کے فرشتے پہ دروازے بجنے لگے کھڑکھڑانے، سارے دروازے کھڑکھڑانے لگے. کسی شناسا کی آواز ہے، ساری رات ننگے ناچ دیکھے نسل، تاجر سود پہ ہوں، اولاد ماں باپ کی نافرمان ہوں، راتوں کو شراب و زنا ہو، بازاروں میں تجارت کے نام پر جوا اور سود اور سٹا ہو، حکومت کے نام پر فرعونیت ہو اور افسر شاہی کے نام پر خیانت اور بددیانتی ہو، کہاں سے اللہ کو منا. تو جب تم نے دوسری دفعہ کہا یا ارحم الراحمین تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کون ہے میرے بندے کی مدد کو تیار؟ تو میں نے کہا یا اللہ میں تیار ہوں. جب تم نے تیسری دفعہ کہا یا ارحم الراحمین تو میں تیرے سامنے تھا.